أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته वालेकुम अस्सलाम। तमाम क्लास की बहनों को खुश आमदीद, वेलकम, मरहबा। आज हमारा तीसरे सफ़े का बी इशारा, यानी कि हम सेकंड उसका करेंगे इंशाल्लाह। अभी तक हमारे पास 31 हैं। मैं सारों को खुश आमदीद कहती हूँ। सिस्टर आफरीन है हमारे साथ, सिस्टर फरत इफ्तिखार, सिस्टर्स सिस्टर फरखंदा इमरान है, सिस्टर गौहर बाजी हैं, हाजरा बेगम हैं, इमराना शमीम हैं, ये इन्फिनेक्स पता नहीं कौन है, इरम अली हैं, कुलसूम सलीम हैं, मरियम खालिद, मुमना शाहिद, मुनीबा, नाजिश, नुज़ुब बाजी हैं, रुबीना तनवीर हैं। और इसके बाद आगे पीछे रहता है, सदफ आबिद हैं, सादिया यूसुफ हैं, साइमा तारिक हैं, साइमा जाहिद हैं, साइमा समिया अता हैं, समीना शमसी हैं, और सरद बाजी हैं, सुमेरा काशिफ हैं, शुमाइला रशीद हैं, शाजिया हैं, शजिया हैं। माशाल्लाह शजिया भी काफ़ी दिनों बाद आई हैं क्लास में। और शाहिदा नसीम हैं, शाइस्ता बिशारत हैं, तलत बाजी हैं, उल्फत बाजी हैं। और इसके बाद लिस्ट लंबी होती जा रही है माशाल्लाह। जुमुर्द हैं, अभी तक यही है, कोई रह तो नहीं गया जो बाद में आया और ऊपर चला गया हो। रुखसाना रुखसाना इब्राहिम है। मरियम खालिद का तो लिया नाम। आप सबको वेलकम। 35 लोग हो चुके हैं अब तक हमारे साथ जिन्होंने ज्वाइन किया है। किरण है, किरण भी आई है बाद में। और नाजिश, नूरीन, निदा, नईम ये सारे हो गए। चल, सीमा शाहिद का नाम लिया बाजी आपने? सीमा शाहिद को शायद ना लिया हो, सीमा शाहिद हैं। चलें, जिसका नहीं लिया वो मेरा नाम ले दे, ठीक है। आप सबको वेलकम, और जो आ रहे हैं उनको उनको भी एडवांस में वेलकम। अच्छा, हम अपना करेंगे आज तीसरे सफ़े का दूसरा इशारा इंशाल्लाह। जो आपको पता है कि सूरह बकरा के पहले 5 हम सफ़ात पढ़ रहे हैं, जिनमें जो हमारा है टॉपिक मेन वो क्या है, हिदायत। और ये हमने अपनी राइट हैंड की 5 उंगलियों पे इनको हमने लिया है। पहली 2 जो फिंगर्स थी वो हम कर चुके हैं। उसके इशारे को रिवाइज करना चाहता है तो अपना हैंड रेज कर ले। उसके बाद फिर आज हम तीसरे सफ़े के इशारे रिवाइज करते हैं। कौन करवाएगा? कोई अपना हैंड रेज कर ले। हाँ जी, रुखसाना इब्राहिम जी सिस्टर। पहले दोनों फिंगर्स के जो है ना इशारे आप करवाएं इनको। बिस्मिल्लाह। पहले दोनों इशारे हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह की तारीफ, जी हिदायत की दुआ, मुत्तकियों के लिए हिदायत और मुत्तकियों की सिफात। और दूसरी उंगली पे है हमारे पास काफरीन के लिए, काफरीन को हिदायत नहीं, मुनाफिकीन को हिदायत नहीं। और थर्ड नंबर पे है फसादी और बेवकूफ। फोर्थ है दो रुके। 2 रुपए। और तीसरी उंगली पे हमारे पास इशारे हैं आग की मिसाल। इनकी पहले शॉर्ट फॉर्म बताएं, इन दोनों दोनों फिंगर्स की जो। पहली फर्स्ट उंगली पे है हमारे पास तारीफ, दुआ, जी सिफात। और सेकंड पे है काफरीन, मुनाफिकीन, फसादी, दो रुखे। ठीक है। और तीसरी तीसरे अभी एक मिनट, पहले देखें, तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात। दूसरी है काफरीन, मुनाफिकीन, फसादी और 2 रुपए। ठीक है, ये हमारे दोनों हो गए। इसके बाद आज फिर हमने जो अपना तीसरा सफा शुरू किया हुआ है उसका हमने एक इशारा पढ़ लिया था, आग की मिसाल। उसके बाद आज हम पढ़ेंगे बारिश की मिसाल। फिर उसके बाद है कुरान की दावत और कुरान का चैलेंज। ये हमारे 4 हो जाएंगे। तो ये हमारी जब तीसरी फिंगर के ऊपर आएंगे, राइट हैंड साइड की थर्ड फिंगर पे, आग की मिसाल, बारिश की मिसाल, कुरान की दावत और कुरान का चैलेंज। शॉर्ट फॉर्म में अगर हम इसे याद रखें, आग, बारिश, दावत और चैलेंज, ठीक है, ये होगा। तो इसका तारुफ देख लेते हैं इस इशारे का। जिस तरह जो पिछली हमारा था उसमें हमने आग, अल्लाह ताला ने आग की मिसाल दी मुनाफिकों को शो करने के लिए। इसी तरह मुनाफिकों की ही एक और मिसाल दी है, और उसमें उन बारिश की मिसाल दी जाएगी। लेकिन सिर्फ फर्क यह है कि जो पिछली मिसाल थी जिसमें आग का जिक्र था, वो पक्के मुनाफिकों की मिसाल थी, कि जो अब बिल्कुल पलट नहीं सकते हक की तरफ, जिनका अल्लाह ताला ने कहा था कि अब ये गूंगे हैं, बहरे हैं,
अंधे हैं, सुन नहीं सकते, देख नहीं सकते, कुछ नहीं है, तो उनका उनका पलटना नामुमकिन था। लेकिन यहाँ पे जिन मुनाफिकों की बात हो रही है, उनका ये है कि उनके अंदर थोड़ी सी हक की, यानी कि उन लोगों में थोड़ा सा हक की तरफ पलटने का अभी अंसर है, और उनकी फिर मिसाल दे के अल्लाह ताला समझाएंगे। इसको हम देखते हैं कि आगे किस तरह इसमें जो हमारे असबाक निकलेंगे, इस बारिश की मिसाल में, जहाँ पे अंधेरे का भी जिक्र आएगा, बिजली की गरज, बिजली की जो गरज होती है और कड़क होती है उसका सारा, उसमें क्या निकलेंगे हमारे पॉइंट्स के मुनाफिकीन हर उस चीज से पीछा छुड़ाना चाहते हैं जो उनके लिए मुश्किल होती है। वो सिर्फ आसान बातों पे अमल करते हैं, और अल्लाह इन लोगों को हक की तरफ वापस पलटने का मौका दे रहा है। इसमें हमें ये पता चलेगा। और इसमें आप देखें जो वर्ड्स हम अपनी सारी लाइनों, इसमें दो आयतें हमने पढ़नी है आज, 19 और 20, सूरह बकरा की आयत नंबर 19 और 20। इसमें जो वर्ड्स हैं जो न्यू हैं अकॉर्डिंग टू QC2, वो 3 5 3 3 1, एवरेज अल्हम्दुलिल्लाह 3 ही बन रही है, ज्यादा नहीं बन रही। ठीक है, वो जो हैं अल्फाज उनको भी इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि जितने ज्यादा हम अपनी उर्दू के साथ मैच करके तो उसको करें इंशाल्लाह ना। तो आप देखिएगा ये हो जाएंगे हमारे लिए आसान। अच्छा, आगे इसकी हम जो शरह शुरू करने से पहले दोनों आयतों की हम इकट्ठी तिलावत सुन लेते हैं, तो फिर उसके बाद हम इनका करेंगे रमान तर्जुमा। जी अयान। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. जज़ाकल्लाह। सुभान अल्लाह। जी, ये थी सूरह बकरा की आयत नंबर 19 और 20। थोड़ी सी लंबी है, लेकिन बहुत आप जब पढ़ेंगे तो आपको इंशाल्लाह अच्छा लगेगा कि अल्लाह ताला ने किस तरह हमारी डेली लाइफ की मिसालों से बात को कितने अच्छे अंदाज में समझाया है। तो सबसे पहले हम आयत नंबर 19 ले लेते हैं। अ, इसका रमा तर्जुमा मैं एक दो सुना देती हूँ। या जैसे बारिश आसमान से जिसमें अंधेरे हों और गरज और चमक, और वो डालते हैं अपनी उंगलियां अपने कानों में कड़क की वजह से, मौत के डर से, और अल्लाह घेरे हुए है काफिरों को। तो अब इसकी हम देखते हैं वन बाय वन। आओ कसय्यिबिम मिनस समाई। इसमें देखें औ जो है, यानी जिसका मतलब है या, ये हमने पढ़ा था QC1 में। कौन बताएगा, याद करके बताएं कहाँ पढ़ा था। वैसे सच वो उस तरह नहीं आया था, लेकिन एक एक जगह पे उस डिटेल बताते हुए ये बताया गया था। किसी को याद है? देखते हैं आज जरा आपकी याददाश्त का भी टेस्ट हो जाए। किसको याद था कि QC1 में ये कहाँ पढ़ा था हमने? हैंड रेस करें। जब हम फिजिकल क्लास कराते हैं ना तो हमारे पास स्टिकर्स होते हैं, गिफ्ट्स होते हैं, फिर जो सवाल का मिस उलुल अलबाब में तो नहीं था? हैंड रेस करें। कौन है? उलुल अलबाब में तो नहीं नहीं इस्तेमाल हुआ? नहीं नहीं नहीं, उलुल अलबाब में तो कौन बात कर रहा है? शाइस्ता बोल रही हूँ। शाइस्ता, अच्छा। नहीं सिस्टर शाइस्ता यहाँ नहीं था। सोचें जरा, दिमाग पे जोर डालें, QC1 को अपने सामने ले आए। बड़ी क्लियरली बताया था। हैंड रेस करें, जिसको आता है ना हैंड रेस करें। बच्ची आपने أو पूछा क्या, أنزل रिपीट करिएगा। आओ أو हमने أنزل आओ हमने أو पढ़ा था QC1 में, कहाँ पढ़ा था? इतना टाइम लगाने, सारे सारे लाइक स्टूडेंट्स हैं, कोई तो बोल दे। याद करें, एक जगह पे डिटेल बताते वक्त आओ का मतलब बताया था या, कहाँ एक्सप्लेन किया था इसको? या हम उतारते कुरान पहाड़ पर कुछ ऐसा था। नहीं, वो आयत तो हमने पढ़ी ही नहीं। हम तो QC1 नहीं, रुकू की दुआ तो नहीं थी? रुकू की दुआ जो थी। रुकू की दुआ में भी नहीं था। 43 लोग हैं, किसी को भी नहीं याद। ये तो फिर इसका मतलब हमने QC1 थोड़ा सा भूल रहे हैं अब आप लोग ना। अच्छा चले, मैं थोड़ी हिंट देती हूँ। हमने आओ और वाह, उनका आपस में कंपैरिजन बताया था आपको। वाह और आओ या, फौरन सोचें कहाँ कौन सी सूरत थी?
अब तो इतना टाइम हो गया, फिर उसका मैं ही बता दूं। सूरह सूरत असर। नसर। सूरह असर। असर। सूरह असर में जब आपको बताया था कि अल्लाह ताला ने चार बताई हैं चीज़ें एक मोमिन को करने के लिए, खसारे से बचने के लिए, तो वहां जब एक्सप्लेन किया था तो आपको ये कहा था कि वहां पे हर बात के बीच में वाह आ रहा है, औ नहीं आ रहा। औ का मतलब वहां समझाया था कि अगर औ होता तो फिर हम कहते कि या ये कर लो या ये कर लो या, लेकिन अल्लाह ताला ने वहां पे वाह था ना, वल अस्र इन्नल इंसाना लफी खुस्र इल्ला लजीना आमनु व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक्की व तवासौ बिस सब्र। तो वहां वाह वाह करके थी, तो वहां पे ये बात वहां स्लाइड भी आई थी जहां पे औ लिखा हुआ था कि अगर इसमें औ होता तो फिर होता कि कुछ एक कर लो कोई एक ना करो, लेकिन ये वाह था। तो ये हमने सब मतलब जिसने भी क्यूसी बन किया है लाजमी वो स्लाइड देखी होगी। खैर चले भूल गया, लेकिन आइंदा से इंशाल्लाह आपको याद रहेगा। औ का मतलब होता है या, यानी कि अब यहाँ पे बात ये है कि पीछे चूंकि मिसाल दी हुई थी आग की, अब आगे आगे अल्लाह ताला दूसरी मिसाल दे रहे हैं या, यानी कि दूसरी तरह की मिसाल अब दे रहे हैं। तो यहाँ बात शुरू हो रही है कि या आगे है कसय्यब। कसय्यब के अंदर भी देखें दो टुकड़े, का अलग और सैयब अलग, ठीक है, का अलग और सैयब अलग हो जाएगा। का तो वो जो हमने कल भी तशबीह के लिए इस्तेमाल किया था, का मसली, ठीक है, का मसली जैसे कि मिसाल। तो सेम इसी तरह का सैयब क्या हो गया, जैसे बारिश, सैयब कहते हैं बारिश को। अच्छा, इसको आप हम जो बारिश के वक्त दुआ भी मांगते हैं, अक्सर आप लोग पढ़ते रहते होंगे बुक्स में, इस दुआ को भी वैसे बेहतर है हम लोग याद करें। इसमें भी सैयब का लफ्ज आता है, बारिश की जो दुआ होती है ना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी बारिश को देखते थे तो कहते थे अल्लाहुम्मा सैयब सैयबन नाफियन, कि ए अल्लाह तू नाफे बारिश, यानी कि अच्छी जो हमारे लिए बेहतर हो, नाफे हो वो बारिश बरसा। तो ये वो वहां से आप याद रख सकते हैं सैयब का मतलब। और वैसे भी इस इशारे का मतलब ही बारिश की मिसाल है ना, और इसी वर्ड से फिर इसकी ये हिंट रखी गई है ताकि आपको याद रहे कि इसका ये मीनिंग है। तो कसयबिन जैसे बारिश, औ कसयबिन जैसे बारिश, मिन समाई, मिन हो गया हरफ जर, ठीक है, मिन हमने पढ़ा है से, असमाई आसमान से, जैसे आसमान से बारिश, यानी कि अब मिसाल शुरू होने लगी है। अच्छा, एक और चीज नोट करें, कल मैं जैसे आपको बता रही थी कि हरफ जर आए इसम से पहले तो वो उसको इसम जो होता है वो जेर वाला हो जाता है ना। यहाँ पे देखें क जो है ना, जो तशबीह के लिए इस्तेमाल होता है, ये भी जो है ये भी एक हरफ जर होता है का। ठीक है, इंशाल्लाह आप आगे देखेंगे इसको, लेकिन जस्ट मैं वैसे ही बता रही हूँ। तो इसके बाद भी देखें सैयब आया है तो जेर के साथ आया, दो जेर के साथ। अच्छा, कल गलती से रिकॉर्डिंग में मेरे मुंह से एक जगह पे ये निकल गया था कि हरफ जर फेल फेल यानी कि फेल को कर देता है, वो फेल को नहीं करता, हमेशा हरफ जर इसम से पहले आता है, ठीक है, और इसम को ही वो जेर करता है, फेल से पहले नहीं आ रहा ना, वो गलती से मेरे मुंह से निकल गया था। तो यहाँ भी देखें सैयब जो है इसम है, और कहा आया तो उसने उसको जेर कर दिया। आगे देखें मिन, मिन भी हरफ जर था, और उसके बाद फिर अगेन आ गया कौन सा इसम, अस्समाई। तो आप देखें नोट करें इसमें भी अस्समाई हमजा के नीचे जेर आई है। तो ये हमेशा इसकी खसूसियत होती है हरफ जर की कि ये अपने बाद वाले इसम को जेर कर देता है। तो क्या हो गया, औ का सैयब मिन समाई, या जैसे बारिश आसमान से, फी ही, फी, और हमने पढ़ा है फी हरफ जर और ही जमीर है, ठीक है, यानी उसमें, ही साइड पे एक उंगली के साथ, उसमें क्या है, जुलुमातुन, ये कल भी हम पढ़ चुके हैं, कल वाली आयत में ये वर्ड इसलिए उन्होंने शेडेड नहीं किया क्योंकि अब हम ये पढ़ चुके हैं। जुलुमातुन अंधेरे, यानी जिसमें क्या हो, इस तरह की बारिश आसमान से जिसमें अंधेरे हो, फी ही यानी कि उसमें जिसमें जुलुमातुन अंधेरे हो। वाह, वाह हो गया, और रादुन, रादुन भी इसम है मस्दर है, और ये इसका मतलब होता है, कई जगहों पे लिखा होता है बादल, और या कड़क, मतलब बहुत ही गर्ज, जो जैसे होता है ना बारिश जब बहुत तेज हो रही हो तो आवाज भी आती है, उस तरह की गर्ज। चाहिए तो इसको आप याद कैसे रख सकते हैं, हमारे कुरान पाक में 13वें नंबर की सूरत है सूरह रात। ठीक है, जब आप सारे कुरान पढ़ते हैं तो आपको ये इसका नाम भी याद होता होगा। ये है रात, ठीक है, जिसका मतलब कई जगहों पे बादल या गरज वाला बादल या गरज, ये इसका मीनिंग होता है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात ये है कि सूरह रात के अंदर जो वर्ड रात आया है ना, वो आया भी आयत नंबर 13 में है। मतलब कितना खूबसूरत उसका मतलब वो कंट्रास्ट है कि कुरान पाक की 13वें नंबर की सूरत है, और उसकी 13वीं आयत के अंदर ये रात का वर्ड आया है। तो जहां से उस सूरत का नाम पड़ा है, वहां पे वो आयत शुरू होती है युसब्बिहु अर्रादु बिहम्दिही, तस्बीह करता है गरज, यानी कि बादल भी तस्बीह करती है, गरज भी तस्बीह करती है उसकी हमद के साथ। तो ये खैर इसकी जस्ट वो आपको याद रखने के लिए, अब आपको याद रहेगा कि रात उनका मतलब है गरज। वाह, आगे आ गया वाह, और फिर आ गया बर्क।
برق کہتے ہیں بجلی کو. آپ اردو میں اکثر وہ شعر و شاعری میں پڑھتے ہوں گے، برق گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پہ، ہے نا، اقبال کا شعر کا ایک اس کا ہے ایک پورشن. تو اس میں کیا ہے کہ برق، یہ تو ہم اردو میں اس بولتے ہیں، اس لیے ہمیں اس کا مطلب فوراً یاد ہو جائے گا کہ بجلی یا چمک، جو بجلی کی چمک ہوتی ہے، یعنی کہ بجلی کو کہا جا رہا ہے. ورادم و برق، کہ ایسی بارش آسمان سے کہ جس میں پہلے تھا ظلمات، اندھیرے ہوں، ورادم و برق، اور گرج اور چمک، یعنی اتنی تیز بارش ہو کہ بالکل اندھیرا بھی ہو جائے، بہت زور زور سے بجلی بھی چمک رہی ہو، اور گرجنے کی بھی آواز بادلوں کی آ رہی ہو. تو اس طرح کی بارش کی مثال دی جا رہی ہے. کیا ہو آگے پھر؟ یجعلونا، یہ ٹیبل ہم نے پڑھا ہوا ہے، جعلا کا ٹیبل پڑھا تھا نا QC1 میں، سیم وہی والا یجعلونا، مضارع کی طرف زیادہ انگلیوں کے ساتھ اشارہ، سیکنڈ نمبر والا یجعلونا. اچھا، اس کو ہم وہاں پہ کہتے تھے جعلا اس نے بنایا، تو یجعلونا کا ہوگا وہ سب بناتے ہیں. لیکن جعلا ایک ایسا فعل ہے کہ اس کے کافی میننگ ہے. آپ جب انشاءاللہ ڈکشنری میں دیکھیں، اس کو سرچ کریں، تو اس کی کافی زیادہ میننگز ہیں. ڈالنا، اس کو بنانا، کسی کے اندر، اس کے اور بھی ٹھونسنا، یہ بھی جگہ پہ ایک جگہ پہ لکھا ہوا ہے. تو اس میں آپ دیکھیے گا، آپ کو کافی سارے اس کے میننگ قرآن میں یوز بھی ہوئے ہیں. تو یہاں پہ آپ اس کو لے سکتے ہیں کہ کوئی چیز جیسے کسی کے اندر ڈالی جائے. آگے اصل میں بات آ رہی ہے انگلیوں کی نا، کہ کانوں میں وہ اپنی انگلیاں ڈال لیتے ہیں، تو وہاں سے ہی بات. ایک کئی جگہوں پہ مصحف میں آپ دیکھیں گے ٹھونسنے کا بھی لفظ آیا ہوگا، کہ وہ لوگ کیا کرتے ہیں پھر، یا جلونا، وہ ڈالتے ہیں. آگے ہے اصابیہم، اس کے بھی دیکھیں دو ٹکڑے، اصابی، اصابی، اور ہم، اصابیہم، فی آذانہم، فی ہو گیا حرف جر، اور آذانہم کے بھی دو ٹکڑے. آذان کہتے ہیں کانوں کو، یہ جمع ہے، اور اصابی کہتے ہیں انگلیوں کو. اور انگلیوں کا بھی وہ پورشن جو بالکل آگے والا حصہ ہوتا ہے نا، جیسے جس کو یعنی کہ سٹارٹ والی پور، جیسے کان میں انگلی ڈالیں تو وہ جو اگلا حصہ کان میں ڈلتا ہے، بس اس کو کہتے ہیں اصابی، اور یہ جمع ہے. ٹھیک ہے، اس کی انشاءاللہ آج واحد جمع میں بھی ہم یہ ورڈز دونوں دیکھ لیں گے. تو اصابیہم، ہم یعنی کہ انہی جن منافقوں کی بات چل رہی ہے پیچھے سے، ان کی طرف اشارہ، زیادہ انگلیوں کے ساتھ سائڈ پہ، ہم اصابیہم یعنی ان کی انگلیاں. اب آپ کو پتا ہے کہ جب ان سے ہی بات کی جا رہی ہو اور انہی کی چیز کی بات کری جا رہی ہے، تو ہم اکثر اس کو پھر میننگ میں اس طرح کر لیتے ہیں کہ اپنی انگلیاں، جیسے ہم پیچھے رب کے بارے میں تھا نا، کہ اور تم عبادت کرو اپنے رب کی. تو حالانکہ ربو کا آتا تھا کہ سامنے والے سے کہا جا رہا ہے، تو لیکن کا ہم یہ تو نہیں کہتے تھے کہ تم عبادت کرو اب تمہارے رب کی، ہم کیا کہتے تھے، اپنے رب کی. یعنی سامنے کو کہا جا رہا ہے تو اسی کی ضمیر استعمال کر کے، تو اس کو اپنے کی میننگ میں. تو سیم وہی والا معاملہ ہے، چونکہ منافقوں کی بات ہو رہی ہے، ہم کی بات ہو رہی ہے، پیچھے چلتی آ رہی ہے. تو ان کو جب کہا جا رہا ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں، یا جالونا، وہ سب ڈالتے ہیں، اصابیہم، اپنی انگلیاں. یا پھر آپ اگر اس طرح بھی کہنا چاہتے ہیں ان کی انگلیاں، تو اگر آپ کو سمجھ آتی ہے بات تو ٹھیک ہے، ہم نے مطلب اس کو ٹرانسلیشن میں ہی کرنا ہے نا، ادروائز آپ کو انڈرسٹینڈ تو ہو رہا ہے نا کہ وہ لوگ اپنی ہی انگلیاں کیا کرتے ہیں، فی میں آذانہم، اپنے کانوں میں. یہ اذن ہوتا ہے ایک ایک کان کو، اور اذان ہوتی ہے اس کی جمع. اچھا، یہ جو اذان ہم سنتے ہیں وہ اذان ڈفرنٹ ہے، ہیں تو روٹ لیٹر سیم، لیکن اس کے اور اس کے میں تھوڑا سا یہ فرق ہے کہ وہ الف کے اوپر زبر ہوتی ہے اذان. ٹھیک ہے، اس کو ہم آزان نہیں کہتے، وہ اذان ہوتی ہے، الف کے اوپر زبر، یعنی کہ جو شروع والا، اور پھر زال، زال کے اوپر زبر، اور پھر نون. یہ جو ہے اس کا آپ نوٹ کر لیجیے گا، اس کو اس کی جو الف یعنی سٹارٹ کا حمزہ ہے، اس کے اوپر کھڑی زبر ہے. ٹھیک ہے، یہ اس کا ڈفرنس ہے. یہ آزان ہے، وہ اذان ہوتی ہے جو ہم سنتے ہیں. تو کیا کرتے ہیں، اپنے کانوں میں اپنی انگلیاں ڈال لیتے ہیں. من من السوائی کی، کس سے؟ اچھا، اب یہ سوائق کہتے ہیں، سوائق بھی ہوتی ہے کہ بہت ہی تیز بلند خوف چمک کے ساتھ، جو زور سے بجلی نہیں کڑکتی، یعنی ایسے ہی لگتا ہے کہ جیسے بالکل ہمارے پاس کہیں آ کے گری ہے. وہ جو اکثر بارش کے دنوں میں ایک خاص ایک آواز آتی ہے کچھ عرصے بعد، جیسے لگتا ہے کہ بس اب کہیں بجلی شاید گر گئی ہے، اور بہت ہی زور کی چمک بھی آتی ہے، اور آسمان پہ ایک دم. تو یہ وہ اصل میں سوائق اسے کہتے ہیں. یہ بھی جمع ہے، سائکہ کی جمع ہے. سائکہ اکثر لڑکیوں کا نام بھی لوگ رکھ لیتے ہیں. من السوائی کی، کہ کڑک کی وجہ سے، حذر الموت، موت کے ڈر سے. حذر کہتے ہیں ڈرنا یا بچنا یا ڈرنا، اور موت آگے، یعنی کہ اس اپنے کانوں میں، کہنے کا مطلب ہے کہ وہ ڈال لیتے ہیں اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں، من السوائی کی حذر الموت، کڑک کی وجہ سے، حذر موت کے ڈر سے. یعنی کہ جب آپ کو آپ فیل کریں نا اس کو. اچھا، اس کو ایک تو یہ کہ دو تین دفعہ ریوائز کر لیں، ظاہر اس میں ورڈز جو ہے وہ نئے ہیں،
تو آپ اس کو جب اسی طرح پورا پڑھیں گے نا فریز بنا کے تو پھر انشاءاللہ آپ کو یاد رہے گا کہ اصابعہم فی آذانہم، کہ اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں، من الصواعق کی حذر الموت، کڑک کی وجہ سے، موت کے ڈر سے۔ اچھا، حذر الموت، یہ دیکھیں حذر ہو گیا موت، ڈر، اور موت، موت کے ڈر سے۔ اچھا، اس کو آگے آگے چونکہ چل رہی ہے ابھی آیت، پھر اس کے بعد ہم اس کو دیکھتے ہیں اس کی ڈیٹیل۔ واللہ محیطم، واللہ اور اللہ، یہ تو ہو گیا اور اللہ، محیطن احاطہ کیے ہوئے ہے، یہ اسم فاعل ہے، ٹھیک ہے، محیطن کہ احاطہ کرنے والا، یہ ہم اردو میں بھی لفظ استعمال کرتے ہیں احاطہ، وہیں سے نکلا ہے محیط، ٹھیک ہے، محیطن محیط کیے ہوئے یعنی گھیرا ڈھالے ہوئے ہے، بالکافرین کافروں کا، یا کافروں کو، یا یعنی بی کا آپ کو پتہ ہے مطلب ہم یوز کر سکتے ہیں اکارڈنگ ٹو کانٹیکس، تو اس میں کریں گے واللہ محیطم بالکافرین، اور اللہ گھیرے ہوئے ہے یا احاطہ کیے ہوئے ہے کافروں کا۔ اب آپ دیکھیں اس کو، اگر ہم اس کی اب دیکھیں وہی بات کہ اگر ہم اس کو تصور اور احساس کے ساتھ فیل کریں اس مثال کو، تو آپ ایک دفعہ اپنے سامنے وہ لے آئے نا ساری چیز، مطلب نارملی تو ہم کہتے ہیں نماز میں آنکھیں بند نہیں کرنی چاہیے، لیکن قرآن پڑھتے وقت تو ہم کوئی مثال سمجھنے کے لیے اپنی آنکھیں بھی بند کر سکتے ہیں اور سوچ سکتے ہیں تصور اور احساس کے ساتھ، اور یہی ہماری جو چیز ہے ایکسکیوزز کی، کہ تصور اور احساس کا جو ہم کرتے ہیں کہ چیز کو فیل کر کے ہم پڑھیں۔ تو آپ سوچیں نا، ایسی اکثر سچویشن زندگی میں سب نے شاید فیل کی ہو کہ جب اس طرح کی بہت رات ہو، کہیں جنگل ہو، اور بالکل گھپ اندھیرا، اور اوپر سے بارش شروع ہو جائے بہت ہی تیز قسم کی، اندھیرا بھی فل ڈارک، اور پھر بجلی بھی چمکنے لگ جائے، گرج بھی ہو، اور ایسے لگ رہا ہو کہ بس پاس ہی کی بجلی آئی تو گری، تو کیسی کیسی حالت ہوتی ہے نا، ایسے لگ رہا ہوتا ہے کہ دل ایسے اندر سے کانپ جاتا ہے اس ٹائم، تو ایسے ہی لگ رہا ہوتا ہے کہ بس پتہ نہیں شاید ہم پہ ہی نہ گر جائے اور ہم بھی نہ مر جائیں۔ تو اس طرح کی فیلنگ کا انہوں نے کہا کہ اس طرح احساس کریں کہ وہ کیا کرتے ہیں پھر اس ٹائم آٹومیٹکلی کانوں میں انگلیاں، اور ایسے ایک دم لگتا ہے خوف، ڈر ڈر لگ رہا ہوتا ہے نا کہ پتہ نہیں مر ہی نہ جائے۔ تو یہ وہی مثال دی ہوئی ہے یہاں پہ، مثال دینے کا مقصد یہ ہے، اور کہاں پہ کس چیز کو کیا کہا گیا ہے اس کو ذرا یہ دیکھیں کہ اس مثال میں جو بارش کہا گیا ہے وہ اسلام کو کہا گیا ہے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہی آتی تھی نا، تو اسلام یعنی کہ اللہ کے جو احکامات آ رہے تھے، جو اسلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ آ رہا تھا، وہ سمجھے بارش کی مثال دی ہوئی ہے، اور آگے سے یہ جو بجلی اور اندھیرے اور گرج اور چمک، یہ سارا ان سختیوں کی مثال دی گئی ہے کہ جو دشمن، اسلام کے جو دشمن تھے اور ارد گرد جو انہوں نے مشکلات پھیلائی ہوئی تھیں مسلمانوں کے لیے، مختلف طرح کی جو ان کی پلاننگز تھیں اور جو بھی ان کے پریشانیاں پریشان کرتے تھے، یہ ساری آپ ان چیزوں کو دیکھ لیں کہ وہ جو ظلمات بھی اور رات بھی اور برق بھی اور سارا کچھ، تو یہ وہ ساری سختیاں تھیں۔ اور ویسے بھی جب دین اسلام میں داخل ہوتے تھے شروع شروع میں، تو کتنا مسلمانوں کے اوپر مشکل وقت آ گیا تھا، پوری پوری فیملیز کے اندر ایک بندہ مسلمان ہو جاتا تھا باقی سارے نہیں ہوتے تھے، تو کتنا اس کے لیے زندگی حرام کر دیتے تھے۔ تو اس طرح کی یعنی کہ وہ ایک ایسی ان کو فیلنگز آتی تھی کہ لگتا تھا کہ بس ختم ہی ہو گئے نا، بالکل۔ آپ نے بہت سے صحابہ کی سٹوریاں سنی ہوں گی کہ کتنا کتنا ان پہ ظلم ہوا، کس طرح ان کو ریتوں پہ لٹایا گیا، کسی کو گھوڑوں سے باندھ کے اور مختلف سمتوں میں بھگا دیے گئے گھوڑے، اور پتہ نہیں کیا کیا، مطلب یہ ساری وہ سختیوں کی مثال دی گئی ہے۔ اب منافق اس میں کیسے آتے ہیں پورے، اب یہ دیکھیں، اب یہ منافقوں کا آگے حال بتایا گیا اس والی آیت میں کہ یہ جلونا صابیہم فی آذانہم، کہ منافق جو کہ پہلے ہی کمزور ایمان ہوتے تھے۔ اب یہ اچھا، اس میں ان منافقوں کی بات ہے کہ جن میں تھوڑا بہت دل میں ان کے تھا کہ مطلب یہ بھی ٹھیک کہہ رہے ہیں، جیسے ہوتا ہے نا کچھ لوگ کہ دل کہہ بھی رہا ہے کہ ہاں ہاں ٹھیک، بات تو ویسے ٹھیک ہے، پر مطلب کر نہیں سکتے، یا ہمت نہیں ہے، یا ڈرپوک ہے، یا جو بھی ہیں، یا وہ نہیں اپنی چھوڑ سکتے، تو اس طرح کے کہ جن کے اندر کچھ نہ کچھ ہے ماننے والی بات، تو وہ والے کہ اب وہ کیا کرتے ہیں کہ جب مشکلیں آتی ہیں، آزمائش آتی ہے، تو فوراً سے بس سائڈ پہ ہو جاتے ہیں کہ نہیں نہیں یہ تو نہیں ہم کر سکتے۔ تو یہ وہ مثال دی ہوئی ہے کہ منافق ہمیشہ آزمائشوں سے بچتے رہتے ہیں، اور ان کی یہی کوشش ہوتی ہے کہ مشکل حالات میں ہمیں نہ ہی مطلب گھسنا پڑے اور نہ ہی ہمیں اس کا مقابلہ کرنا پڑے۔ تو یہ وہ والی بات ہے کہ جب اس طرح کی مشکلات آتی تھی تو یہ لوگ کیا کرتے تھے، اپنے کانوں میں مطلب وہی بات کی کان میں انگلی ڈال کے سمجھنا کہ شاید اب مشکلوں سے ہم بچ جائیں گے، لیکن اصل میں ایسا نہیں ہوتا تھا۔ تو لیکن وہ بچ نہیں سکتے تھے نا، یعنی کہ یہ تو اللہ تعالیٰ کا ظاہر ایک سسٹم ہے پورا جو کہ اس میں سے نہیں نکل سکتے، آزمائشیں تو آنی آنی ہیں، اور دین کے راستے میں تو آزمائشیں لازمی آتی ہیں، لیکن ان کی مثال کو سمجھانے کے لیے کتنا خوبصورت یہاں بتایا ہوا ہے کہ وہ جب جب ذرا سے مشکل حالات آتے تھے تو رک جانا، سائڈ پہ ہو جانا، ادھر ادھر ہو جانا، بیٹھ جانا، اور جب ذرا صحیح ہو جانا تو پھر چل پڑنا۔ ابھی اس کی آگے ہم دیکھتے ہیں اگلی آیت میں بالکل وہی والی بات اگین آ جانی ہے، اس کو آپ دیکھ لیں ایک دفعہ پڑھ لیں۔ او کا سیب من السمائی، یا جیسے بارش آسمان سے، فیہ ظلمات و رعد و برق، جس میں اندھیرے ہوں اور گرج ہو اور چمک،
यजलूना असाबिअहुम, वो डालते हैं अपनी उंगलियां फी आजानिहिम, अपने कानों में, मिनस सवाइक हजर अल मौत, कड़क की वजह से, मौत के डर से। वल्लाहु मुहीतुम बिल काफिरीन, हालांकि अल्लाह ताला ने उनको घेरा हुआ है, उन काफिरों को। अल्हम्दुलिल्लाह। अब देखें अगली आयत को देखें। यकादुल बरकु यख्तफु अबसारहुम, करीब है कि बिजली उचक ले उनकी आंखों को, जब भी चमकती है उन पर तो वो चलने लगते हैं इसकी रोशनी में, और जब अंधेरा छा जाता है इन पर तो खड़े रह जाते हैं। और अगर चाहता अल्लाह तो जरूर छीन लेता इनकी समाअत को और इनकी बसारत को, बेशक अल्लाह हर चीज पर कादिर है। यकादुल बरकु, अब ये देखें, यकादु एक फेल है, इसका मतलब होता है करीब है, ठीक है, करीब ही है। यकादु करीब ही है, क्या करीब है? अलबर्क, बिजली, करीब है कि बिजली, यख्तफु, ये भी एक फेल है। इंशाल्लाह पढ़ेंगे, बल्कि नहीं, आज ही हम आपको इंशाल्लाह इसका टेबल कराते हैं। 6 चाबियां यूसी QC1 के स्टाइल का ही है कि वो उचक ले, ठीक है, क्या उचक ले? वो जो बिजली है वो उचक ले, करीब ही है कि बिजली उचक ले। इसको आप 2-3 दफा रिवाइज करें, यकादुल बरकु यख्तफु, करीब है कि बिजली उचक ले। पढ़े एक दफा फिर अपने पास माइक्स बंद रख के ही। यकादुल बरकु यख्तफु, करीब है कि बिजली उचक ले या छीन ले, यानी कि एकदम उसको पकड़ ले, निकाल ले। उचक होता है ना, उचकने यानी कि कोई चीज लेके दौड़ जाना, उस तरह एकदम पकड़ ले। क्या चीज? अबसारहुम, उनकी बसारतों को, उनकी आंखों को। जैसे कई दफा बहुत तेज रोशनी आए एकदम, तो ऐसे नजर हो जाती है ना, वो बिल्कुल ऐसे नजर आना बंद हो जाता है, बिल्कुल वाइट वाइट हो जाता है सामने। तो ये वो वाली मिसाल कि इतनी शदीद जैसे बिजली, ऐसे लग रहा है जैसे अभी पीछे वही बात हम पढ़े थे ना कि सवाइकिल हजर अल मौत, कि ऐसे वो बिजली जैसे के पास ही गिरी है कहीं आके। तो इस हालत में क्या होता है कि ऐसे उनको लगे कि बस अभी हमारी नजरों को ये, यानी कि बसारत को ले ही जाएगी, साथ ही सब कुछ खत्म हो जाएगा। तो इस तरह की उनको फीलिंग आ रही कि करीब है कि बिजली उचक ले उनकी आंखों को। कुल्लमा, अच्छा ये एक ही वर्ड है, इसका मतलब होता है जब भी, इसको आपको याद ही करना पड़ेगा। कुल्लमा, अब पीछे हमने, अच्छा पिछली जो कल वाला लेसन था उसमें हमने पढ़ा था फलम्मा, तो फिर जब, है ना, फा हो गया फिर, और लम्मा जब। तो यहाँ भी लम्मा तो जब है, लेकिन जब कुल्लमा इकट्ठा होके आता है तो फिर इसका मीनिंग होता है जब भी। कुल्लमा, जब भी, इसको आप एक दो दफा पढ़े, कुल्लमा जब भी। अदा, अदा अलहुम, अच्छा कल हमने जो पढ़ा था फलम्मा के बाद ही पढ़ा था फलम्मा अदाअत, याद आया? अदात यानी उसने रोशन किया, और ये मोनस के लिए इस्तेमाल हुआ था ना, फेल ही था। तो सेम उसी का मुजक्कर आज इस्तेमाल हुआ है, अदा। ये है कि यानी कि वो चमका, असल में जो बर्क है ना वो मुजक्कर होता है, तो उसके लिए इसलिए फिर अदा का सीगा आया है। वहां पे जो था नार के लिए आ रहा था तो अदात आ रहा था मनस का, लेकिन चूंकि हम उर्दू में बिजली को असल में उस तरह बोल रहे होते हैं ना मुनस के अंदाज में, तो इसलिए चमकती लिखा हुआ है। अदरवाइज यानी कि वो अब इस तरह अच्छा नहीं लगेगा कि चमका, तो लिहाजा उसके मीनिंग में उन्होंने चमकती ही लिखा है। लेकिन क्या बात हो रही है? कुल्लमा अदा लहुम, कि जब भी वो चमकती है, लहुम उन पर, उन सब पर। फिर अगेन ये देखें हम, ला हो गया हर्फ जर, हम जमीर, ला हर्फ और हम जमीर, लाहुम इशारा हमारा साइड पे ज्यादा उंगलियों के साथ। कुल्लमा अदा लहुम, जब भी चमकती है उन पर, क्या होता है आगे? अब ये देखें, वही अदा को अब याद रख सकते हैं, जैसे हमने कल की मिसाल में भी जिया और जौ ये मिसाल दी थी, इसका मतलब ये होता है ना रोशनी, रोशन। तो वहां से आप याद रख सकते हैं कि बिजली चूंकि चमकती है, रोशन होती है ना, तो उस वाली चूंकि सेम रूट लेटर्स हैं, सेम डेरिवेशंस हैं, तो इसलिए आप इसको उससे लिंक कर सकते हैं। तो कुल्लमा अदा अलहुम, जब भी चमकती है उन पर, क्या, फिर क्या होता है? मशऊ फीही, मशऊ भी फेल है और माजी का सेकंड वाला यहाँ पे आया है, ठीक है। मशऊ जैसे फाला फालू, फाला फालू, लू वाला है ना, तो ये लेकिन चूंकि ये एंड पे हदा वाला है ना, तो हदा में हदऊ होता था ना, तो ये उसी स्टाइल का है मशऊ। तो जबर आई हुई है शीन के ऊपर। इंशाल्लाह इसका भी टेबल करते हैं तो फिर आपको पता चलेगा। इसका मतलब होता है वो सब चले, ठीक है, वो सब चले, माजी का। तो ये अरबी में, जिन शायद अरब कंट्रीज में जिनको पता हो, इमशी यानी कि चलो चलो। अक्सर जब जाएं हज उम्रा करने तो वहां जो खड़े होते हैं पुलिस वाले, तो वो कह रहे थे यल्ला यल्ला जल्दी जल्दी, और इमशी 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 ऐसे बोल रहे होते हैं। तो वहां शायद किसी ने ये वर्ड सुना हो तो उसको याद हो कि इमशी का होता था चलना, जल्दी जल्दी चलो यहाँ से, चलो चलो निकलो। तो वो होता है मशऊ, वो सब चलने लगे। फी ही, इसमें, मशऊ फी ही, वो चले इसमें।
ठीक है, कुल्लमा अदा अलहम मशऊ फीही, कि जब भी रोशनी जरा चमकती है उन पर तो वो इसमें चलने लग जाते हैं, चल चल पड़ते हैं। व इज़ा, और जब, आगे व इज़ा, और जब क्या होता है, अजलमा, अंधेरा छा जाता है। वैसे अजलमा माजी का फेल है, एडवांस लेवल का है वो जालमा, यानी कि वही रूट लेटर है, जुल्मात वाले वो सारे यानी कि सेम रूट लेटर से ही बने हुए हैं लेकिन डिफरेंट फेल है। इसका मतलब है तो ये माजी का, लेकिन आपको फिर वही बात कि जब पीछे इज़ा आ गया है ना तो इसका हम मतलब मुजारे में करेंगे अब। वैसे अजलमा का मतलब है कि अंधेरा छा गया, लेकिन अब क्या कैसे करेंगे कि जब जब छा जाता है और जब अंधेरा छा जाता है, किन पर, अलैहिम, उन पर, कामू, कामू भी एक फेल है कि वो खड़े हो जाते हैं, जैसे है ना, कद कामत सला, कि नमाज खड़ी होगी, कामत भी इसी से निकला, इसी का मोनस होता है। तो ये भी इंशाल्लाह आज आपको करवाते हैं टेबल। ये काला के स्टाइल का होता है, कामा, तो वहीं से काला कालू, तो कामा कामू, अगेन माजी का सेकंड वाला, तो वहां से ये बना है कामू। तो यानी कि वो खड़े, वैसे तो उसका मतलब था कामू का कि वो खड़े हो जाते हैं, लेकिन अ, यहाँ पे चूंकि पीछे इज़ा का इफेक्ट चल रहा है अजलामा पे भी और कामू पे भी, तो वो फिर क्या करेंगे कि वो जब खड़े हो जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे मिसाल दी हुई है, देखें, कद कामत इस सलाह की, कि आप इस कामू को याद रख सकते हैं कामत के वर्ड से, यानी कियाम करना, मुकीम होना, ये सारे वही वहीं से डेरिवेशंस हैं। तो कामू, वो खड़े रह जाते हैं। तो अब इस आयत को देखें, इसका अभी यहाँ तक क्या बना कि करीब है कि बिजली उचक ले उनकी आंखों को जब भी चमकती है इन पर, तो वो चलने लगते हैं इसकी रोशनी में, और जब अंधेरा छा जाता है इन पर तो क्या करते हैं, खड़े रह जाते हैं। आगे है वालऊ, वाह हो गया और लऊ होता है अगर, यानी ये अगर इसका मीनिंग होता है, काश के मीनिंग में भी आता है। वलऊ, और अगर, शाह अल्लाहु, अल्लाह, अच्छा वैसे शाह माजी का फेल है, इसका मतलब होता था चाहा अल्लाह ने, जब यानी कि शाह अल्लाह, अल्लाह चाहे, लेकिन जब हम इसे लहू के साथ कर रहे हैं तो इसका भी थोड़ा सा ना टेंस चेंज हो जाता है। तो हम कहते हैं और अगर अल्लाह चाहता, क्योंकि अगर के साथ आई है ना बात, तो शाह अल्लाह, और अगर अल्लाह चाहता, वलऊ शाह अल्लाह, और अगर अल्लाह चाहता, लजहबा, ला हो गया जरूर के मीनिंग में या अलबत्ता के मीनिंग में आएगा, ये ला डिफरेंट है, ठीक है। ला अलबत्ता या जरूर वाला, और जहाबा अभी हमने कल फेल पढ़ा था, जहाबा का मतलब था वो गया, लेकिन आपको पता है कल बताया भी था कि जब जहाबा के बाद कोई इसम आ रहा हो बी के साथ, तो फिर उसका मतलब गया नहीं होगा बल्कि ले गया, छीन के ले गया। तो यहाँ वही वाला सेम केस आया जो पिछली कल के लेसन में था, कि लजहबा बिसम इहिम, आगे देखें बी वाला, बी के साथ समी, समी आ गया ना, ये मजदर है समिया टेबल से, सम उन, तो ये वही वाला है सम उन, यानी कि समात, सुनना। तो ला जहबा बिसम इहिम, तो क्या किया, तो जरूर छीन लेता, कौन पीछे, अल्लाह की बात हो रही है ना, वलौ शाह अल्लाहु, और अगर अल्लाह चाहता, लज़ाहबा, तो जरूर छीन लेता, बिसमइहिम, उनकी समात को, हिम अगेन उसके साथ जमीर चिपकी हुई है, तो बिसमइहिम के कितने टुकड़े होंगे फिर, बी, समई और हिम, तीन टुकड़े हो जाएंगे, ठीक, तीन। तीन हो जाएंगे, हाँ जी। बी सामिहिम, तो क्या हुआ, अल्लाह ने उनकी तो अल्लाह जरूर छीन लेता उनकी समाअत को, व अबसारिहिम, और उनकी बसारत को, यानी उनकी देखने की हिस्स को, और व अबसारिहिम, और उनकी बसारत को, यहाँ तक ये हो गया, ठीक है। वलौ शाअल्लाहु, और अगर चाहता अल्लाह, लज़हब बिसमीहिम, तो जरूर छीन लेता इनकी समाअत को, व अबसारिहिम, और उनकी बसारत को। आगे देखें, इन्ना, बेशक, ये तो हमें आता है, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, अला, पर, कुल्ली, हर, शैउन, चीज, कदीर, बेशक अल्लाह हर चीज पर कदीर है, यानी कुदरत रखने वाला है या कादिर है, ठीक है। ये वही रहीम के वजन पे है, फ़ईल के वजन पे है, यानी कि एडवांस सीगा है, मुबालगा का सीगा होता है, सिफत मुशब्बा। खैर इसको जरूरत नहीं है आपको याद रखने की इसके वो सीगों को। बहरहाल इसके अंदर ये कि बहुत ज्यादा कुदरत रखने वाला, मुस्तकिल, जो जिसके अंदर कॉन्स्टेंसी पाई जाती है कि मुस्तकिल करने वाला, हमेशा कुदरत रखने वाला, ये वो चीज़ आ जाती है। तो चलें अब इसको हम आगे देख लेते हैं कि इस बात में, इसमें क्या बात कही जा रही है। जब ये कहा था ना, यकादुल बरकु यख्तफु अबसारहुम, कि करीब है कि बिजली उचक ले उनकी आंखों को, तो कहने का मतलब है कि आजमाइशें मुनाफिकों को बहुत ज्यादा सख्त लगती हैं। उनको बस ऐसे लगता है कि बस हम गए ना, अब तो बस नहीं नहीं गुजारा हो सकता, नहीं चल सकते। तो क्या करते हैं,
کہ وہ پھر جب جب تو ان کو ذرا بات اپنی خواہشوں کے مطابق لگ رہی ہوتی ہے، تھوڑا تھوڑا ٹھیک لگ رہا ہوتا ہے، تو پھر تو وہ اسلام پہ چل لیتے ہیں، اتنا کا عمل کر لیتے ہیں جتنا کہ ان کو صحیح لگ رہا ہوتا ہے۔ تو اس میں وہ والی بات یہاں پہ بتائی گئی ہے اس مثال کے ساتھ کہ جب ان پہ ذرا وہ روشنی چمکتی ہے نا، اور اس اندھیرے میں ان کو تھوڑا سا نظر آنا شروع ہوتا ہے تو تھوڑا سا چل لیتے ہیں، پھر جب اندھیرا ہو جاتا ہے تو دوبارہ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تو یہ اس اصل میں آزمائشوں کے ساتھ مثال کو آپ ذرا کمپیئر کر کے دیکھیں کہ جب زیادہ مشکلیں آتی ہیں تو فوراً کھڑے ہو جاتے ہیں، سائڈ پہ ہو جاتے ہیں، اور جب ذرا سی آسانی آنی شروع ہوتی ہے یا اپنی خواہشوں کے مطابق کام ہونا شروع ہو جاتا ہے تو فوراً پھر تھوڑا سا چل پڑتے ہیں۔ تو یہ اس مثال کے ساتھ آپ اپنے مطلب منافقوں کی وہ جو بات بتائی جا رہی ہے اور ان کے اعمال کا ذکر کیا جا رہا ہے اس کے ساتھ آپ میچ کر کے دیکھیں گے تو انشاءاللہ آپ کو سمجھ آئے گی کہ جب بھی ذرا آسانی ہو جاتی ہے تو پھر چل پڑتے ہیں، اور جب ذرا امتحان آ جاتا ہے، کوئی قربانی دینی پڑ جاتی ہے، کوئی آزمائش آ جاتی ہے، کوئی سخت کوئی کام چھوڑنا پڑ جاتا ہے اپنے خواہشوں کے خلاف، تو فوراً کیا کرتے ہیں، رک جاتے ہیں کہ نہیں نہیں اب تو یہ نہیں ہو سکتا۔ تو یہ یہاں پہ بات کی جا رہی ہے، اور آگے پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ، اگر اللہ چاہتا تو ان کی جس طرح پیچھے بات کی گئی تھی کہ سمن بکمن عمیون، وہاں پہ تو یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اب یہ لوٹنے والے ہی نہیں ہیں، انہوں نے تو بالکل اپنی ہٹ درمی دکھا دی ہے اور صاف کہہ دیا ہے کہ یہ نہیں ہو سکتا، تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کی پھر سوچنے سمجھنے کی ساری قوت ہی سلب کر لی۔ لیکن یہاں چونکہ وہ کبھی چل پڑتے ہیں کبھی رک پڑتے ہیں، اس کا مطلب کہ تھوڑا سا ان کے اندر چلنے کا ابھی ہے، تھوڑا سا ان کے اندر ایمان ابھی ہے کہ شاید کبھی سدھر جائیں۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں چاہتا تو تمہاری بھی سماعتیں اور بصارتیں سلب کر لیتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کو چھوڑ دیا ان کے لیے کہ شاید ابھی بھی یہ حق کو اڈاپٹ کر لیں۔ تو یہ والی بات ہو جا رہی ہے یہاں پہ کہ چونکہ ابھی انہوں نے کمپلیٹلی حق کو نہیں ٹھکرایا، اور پھر ساتھ اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ قادر ہے، کرنے کو اللہ تعالیٰ سب کچھ کر سکتے ہیں، لیکن کیا دیا ہوا ہے، صرف اور صرف ان کو مہلت دی ہوئی ہے، ان کو ٹائم دیا ہوا ہے کہ شاید جو ان کے شکوک و شبہات ہیں دل کے وہ دور ہو جائیں، اور شاید یہ اپنی خواہشات سے کنارہ کر کے اور اللہ تعالیٰ کی بات کو اور حق کو سمجھ کے تو اللہ کی راستے پہ آ جائیں۔ تو یہ بات کی جا رہی ہے، اسی لیے ان پہ سوچنے اور سننے کی جو تھوڑی بہت ہے نا ان کو دی ہوئی ہے کہ ابھی بھی سن لیں اور ابھی بھی سوچ لیں اور ابھی بھی دیکھ لیں۔ تو یہ بات ہو رہی ہے یہاں پہ۔ پڑھیں اس آیت کو اسی انداز میں، اور انشاءاللہ اچھا دیکھیں ہمارے پاس اصل میں کلاس میں اتنا ٹائم تو نہیں ہوتا کہ ہم بہت لمبی اس کی تفسیر میں جائیں، لیکن ظاہر ہے جن کو شوق ہوتا ہے وہ لازمی مختلف تفاسیر سے کنسرن کر سکتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں، مزید نکال کے آپ تفاسیر اس کو دیکھا کریں، مختلف جگہوں سے پڑھا کریں تاکہ آپ کے علم میں اضافہ بھی ہو اور آپ کو بھی پتہ چلے کہ کون کس انداز میں اس کو پیش کرتا ہے، کیا کیا بات اس میں سے مزید نکل سکتی ہے۔ تو اس کو ضرور آپ لوگ اسٹڈی کر سکتے ہیں۔ جی سسٹر صدف، آپ کا کوئی سوال ہے؟ آپ کا ہینڈ ریز ہے نا؟ اچھا ویسے ہی ہو گیا تھا۔ چلیں اس کو ایک نو دفعہ میں کوشچن نہیں کیا یکاد البرق یخطف پڑھنے ابصارهم، قریب ہے کہ بجلی اچک لے ان کی آنکھوں کو، کلما اضاء لهم، جب بھی چمکتی ہے ان پر، مشوا فیہ، تو وہ چلنے لگتے ہیں اس میں، واذا اظلم، اور جب اندھیرا چھا جاتا ہے، علیہم، ان پر، قاموا، تو کھڑے رہ جاتے ہیں۔ ولو شاء اللہ، اور اگر اللہ چاہتا، لذهب بسمعهم وابصارهم، تو ضرور چھین لیتا ان کی سماعت کو اور ان کی بصارت کو۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اس میں سے ترجمہ تو ہم ویسے پڑھ چکے ہیں اس کا، رواں اب آگے اس کے ہم اسباق دیکھ لیتے ہیں۔ کیا اس میں سے دیکھیں وہی بارش کی گرج بجلی اور زبردست کڑک کی مثال کے بعد کیا ہمارے لیے اس میں سے پوائنٹس نکلتے ہیں کہ منافقین ہر اس چیز سے پیچھا چھڑانا چاہتے ہیں جو ان کے لیے مشکل ہوتی ہے، اور وہ صرف آسان باتوں پہ عمل کرتے ہیں۔ اللہ ان لوگوں کو حق کی طرف واپس لوٹنے کا موقع دے رہا ہے، یعنی مہلت دے رہا ہے۔ اس والی مثال میں جن منافقوں کی بات ہوئی ہے ان کو سمجھیں تھوڑی مہلت ملی ہوئی ہے۔ ویسے اگر ہم جائزہ لیں تو آج کل کے مسلمانوں کا جو حال ہے وہ تھوڑا اس والے منافقوں سے ملتا جلتا نہیں ہے، یعنی پچھلے والوں کا تو ہم نہیں کہتے، اللہ رحم کرے کہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ بالکل ہی وہ کہتے ہیں بس اب حق کو سننا ہی نہیں چاہتے۔ جو پچھلی آگ کی مثال تھی اس میں تو ذرا ذرا سخت قسم کے تھے لوگ، لیکن زیادہ تر ہمارے جو ہے نا وہ تھوڑی اس طرح کے کہ جب بھی جہاں آسانی دیکھتے ہیں تو فوراً عمل کر لیتے ہیں اور پھر کہتے ہیں ہم تو دین پہ عمل کر رہے ہیں، جہاں دیکھتے ہیں کہ نہیں یہ چیز تو ہماری رسموں کے اور ہمارے مزاج کے اور ہماری خواہشوں کے خلاف آ رہی ہے، ادھر آ کے آرام سے اپنی مرضیاں شروع کر دیتے ہیں۔ تو ہم سب کو ظاہر اپنا ہی جائزہ لینا چاہیے، قرآن تو ہم اسی لیے پڑھتے ہیں نا، تو ہم سب کو دیکھنا چاہیے کہ کہیں ہماری تو نہیں ان لوگوں میں مثال آ رہی کہ جب کبھی دیکھا روشنی ہے تو چل پڑے اور جب کبھی مشکلیں آئیں تو فٹافٹ رک گئے۔ کیونکہ ظاہر اللہ تعالیٰ تو دیکھتے ہیں نا، آزماتے ہیں اللہ تعالیٰ تو، جب دین کی راہ میں آئیں تو پھر مشکلیں تو ہوتی ہیں، آزمائش تو آتی ہے۔ ہم تو ماشاءاللہ اتنے اتنے سست ہیں، یا اتنے کہہ لیں
ہیں کہ ایک کلاس کے لیے بھی تھوڑی سی آزمائشیں برداشت کر کے بھی کلاس کو چھوڑ جاتے ہیں، کورس چھوڑ جاتے ہیں، ہم فوراً ہتھیار مطلب گرا دیتے ہیں کہ نہیں مجھ سے نہیں ہوگا، میں نہیں کر سکتی، یعنی کہ وہی اپنی روٹین وہی سارا کچھ ہم اپنے اور کاموں کے لیے اتنا وقت نکال لیتے ہیں، لیکن جب بھی کوئی دین کی بات آئے، علم کی بات آئے، قرآن سیکھنے اور سکھانے کی اور لوگوں کے ساتھ ڈیل کرنے کی، کوئی بھی یعنی نیکی کا کام آپ سمجھ لیں، تو وہاں پہ ظاہر مشکلیں تو آتی ہیں۔ بلکہ اکثر ہی ہوتا ہے، کئی دفعہ بڑا اچھا سا درس سن کے آؤ نا، اور بچوں کے بارے میں کہ بچوں کو اب نہیں ڈانٹیں گے، اب یہ بڑا اچھا یہ وہ، یا بڑے اچھے سے بات کریں گے رشتہ داروں سے، اتفاق ایسا ہوتا ہے کہ جس دن درس سنو اسی دن شام میں کوئی ایسا واقعہ ہو جاتا ہے، کوئی ایسا فون آ جاتا ہے، کوئی ادھر سے ایسی بات ہو جاتی ہے کہ بندہ نا ایک دم ہائپر ہو جاتا ہے، یا بچی کچھ ایسا کر دیں گے کہ نا بندہ پھر آگے سے یہ جملہ بھی میں اکثر بول دیتا ہے کہ میں نے تو بہت سوچا تھا میں اب تم لوگوں کو بالکل نہیں کچھ ڈانٹوں گی چیخوں گی، لیکن تم لوگ ہو ہی ایسے۔ تو اس طرح کی ہماری زندگی میں ہر موقع، یہ تو میں مثال دے رہی ہوں، ہر معاملے میں جب آپ کوئی چھوڑنے کی بات کرتے ہیں نا، تو آٹومیٹکلی وہ چیز آپ کے سامنے آزمائش بن کے آ ہی جاتی ہے۔ جیسے کہ کچھ لوگ ٹی وی ایکسٹرا دیکھنا، گیم میں ڈرامے چھوڑنا، تو وہ پھر ہمیشہ ان کے کہ آج تو ایپیسوڈ بہت اچھی تھی، اچھا آج دیکھ لیتی ہوں کل سے نہیں دیکھوں گی۔ تو مطلب یہ والے معاملے ہر چیز میں، ہر زندگی میں ہر ایک کو آتے ہیں، اور یہ آتے ہی آتے ہیں، آزمائشیں آنی ہی آنی ہیں۔ اللہ نے چیک بھی تو کرنا ہے نا کہ دیکھو یہ کیا کرتا ہے، چیلنجز کو قبول کرتا ہے کہ بس مشکلات سے گھبرا کے پیچھے ہو جاتا ہے۔ اور اسی چیز کی ہم نے دعا کرنی ہے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ چاہے جتنے بھی چیلنجز ہوں، جتنے بھی مشکلات ہوں، اور آگے آپ کو پتہ ہے فتنوں کا دور مستقل آئی جا رہا ہے اور بہت تیزی سے آ رہا ہے، اور اس کی حدیثیں پڑھیں تو دل خوف سے کام جاتا ہے کہ ایک ایسا وقت آئے گا کہ آپ صبح میں مسلمان ہو گئے اور شام کو کافر، شام کو کافر ہو گئے اور صبح کو مسلمان۔ تو یہ دور بھی آنا ہے کہ اتنی فتنوں کے دور میں تو اسلام کے اوپر، اپنے ایمان کے اوپر قائم رہنا ہی بڑی بات ہو جائے گی۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ سے دعائیں کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان کی حالت میں ہی رکھے، اور اسلام کی پیروی میں ہی اور ایمان کی حالت میں ہی ہماری جان جائے۔ اسی کے لیے پھر آپ پلان بھی کریں، ایسی صحبتیں اختیار کریں، ایسی چیزوں ایسی طرف آئیں، نالج حاصل کریں قرآن کا زیادہ سے زیادہ، اپنے آپ کو اٹیچ کر لیں اللہ کے ساتھ، اللہ کی کتاب کے ساتھ، تاکہ ہم ان آزمائشوں پہ پھر صبر سے کام لے سکیں۔ کیونکہ ظاہر ہے صبر کا مطلب صرف یہ نہیں ہے کہ کوئی تکلیف برداشت کرنا، صبر نیکی کے اوپر صبر بھی بہت ضروری ہے کہ ایک چیز کو تھامے رکھنا، چھوڑنا نہ، یہ بھی ایک صبر ہوتا ہے۔ تو بس اس کی اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اور اپنے اس آج تو بہت لمبی لسٹ ہوگی اسماء اور افعال کی، کیونکہ آج ذرا لمبی آیتیں ہیں تو چیزیں زیادہ ہو جانی ہیں۔ سب سے پہلے دیکھیں سما آ گیا ہے، تو یہاں اوپر تو السما تھا تو اس کی پھر جمع بھی السماوات ہو جائے گی، نیچے آپ کو انہوں نے بتایا ہوا سما واحد ہے اور سماوات اس کی جمع ہے۔ یہاں پہ وہ ویسے حرکات نہیں لکھتے لاسٹ پہ، اسی لیے کہ آپ لوگ ابھی فی الحال بگنرز ہیں، کیونکہ اینڈ والی تنوین کا بھی ہوتا ہے نا، کچھ میں ہوتی ہے کچھ میں نہیں ہوتی، دیکھنا پڑتا ہے۔ بک میں میرا خیال لگائی ہوئی ہے انہوں نے ویسے۔ اچھا یہ تو ہم نے کل بھی پڑھا تھا، ظلمہ اندھیرا، اور اس کی جمع ہے ظلمات، ٹھیک ہے، جو دونوں ہیں یہ جمع مکسر ہیں، سوری جمع سالم ہے اور مونس ہیں دونوں۔ اچھا آگے ہے، یہ دیکھیں اس بو، ٹھیک ہے، اس بو، یہ انگلی کو کہتے ہیں، اور جمع اس کی اصابع، یہ آج جو ہم نے یہ جو پڑھا ہے اوپر آیت میں یہ جمع ہے، ٹھیک ہے، اصابع، اور اس بو اس کی جمع واحد ہے۔ اچھا آگے آذان، ٹھیک ہے، آذان یہ جمع ہے، اور اذن، اذن اس کی واحد ہے، ایک کان کو کہتے ہیں اذن، اور زیادہ یعنی کہ دو کانوں کو زیادہ کان آذان، یہ جمع ہو گئی۔ آگے ہے سوائق، سوائق بھی جمع ہے اور اس کی جو واحد ہے وہ سائقہ، سائقہ اور سوائق۔ جی سسٹر سیما باجی اس میں اسبعن کا جو آپ نے بتایا تو اس میں دو دیا ہوا ہے، اسبعن اور اصابعن، اس کی واحد جو اس ہے کی نا دو دو طرح سے واحد استعمال ہوتی ہے، کئی جگہوں پہ اچھا ہوتی ہے وہ بک اچھا میں۔ ٹھیک ہے، ہاں اسبعن بھی ہے اور اسبعن بھی ہے، زبر کے ساتھ بھی ہے اور زیر کے ساتھ بھی ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ دونوں آ سکتی ہیں۔ اچھا اسی طرح کئی لفظوں کی جمع بھی دو دو ہوتی ہے۔ اچھا اس میں دیکھیے گا بک میں ذرا غور سے نا، کچھ لفظوں کے اینڈ پہ تنوین ہے اور کچھ پہ ایک پیش ہے، یہ بھی بڑی امپورٹنٹ چیز ہے، ابھی آپ کو نہیں سمجھ آئے گی انشاءاللہ آگے پتہ چلتا جائے گا۔ جیسے یہ سائقہ کی جو جمع ہے بک میں دیکھیں، وہاں پہ سوائق ان کے اوپر تنوین نہیں ہے، ایک پیش ہے نا، ہے نا، ہاں ایک پیش ہے سوائق۔ اور اسی طرح جو اصابی، اصابی ہو اس کے اوپر بھی ایک پیش تھی، اذن کے اوپر البتہ تنوین ہے، اور بصر ابصار کے اوپر جو آگے آ رہا ہے بصر اور ابصار، اس کے اوپر بھی تنوین تھی ابصار، اور شیئن اور اشیاء، یہ اگلا ہمارا آ رہا ہے شیئن اور اشیاء، اس کے اوپر ایک پیش ہے،
اچھا یہ ذرا آپ چیز نوٹ کر لیجیے گا، یہ فی الحال ابھی اس کی ڈیٹیل نہیں آپ سمجھ سکیں گے، لیکن یہ کہ بس نوٹ کر لیجیے گا، کسی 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 لفظ کے اوپر ایک پیش آتی، تنوین آ ہی نہیں سکتی، تو اس کو ذرا نوٹ کر لیجیے گا۔ حالانکہ دیکھیں یہاں الف لام والے اسم نہیں ہے، ہم نے کہا تھا کہ جب الف لام والا اسم ہو تو ایک پیش آتی ہے، یا ایک زبر ایک زیر، تو یہاں حالانکہ الف لام والے بھی نہیں ہیں، لیکن کچھ لفظ ایسے ہوتے ہیں جن کے اوپر تنوین نہیں آ سکتی الف لام کے بغیر بھی، تو وہ انشاءاللہ آپ آگے پڑھ لیں گے کیوں نہیں آتی۔ تو فی الحال باجی جی یہ یہ اذن کے اوپر تو تنوین ہے ڈلی ہوئی، کس کے اوپر؟ اذن۔ اذنن کے سنگولر کی میں بات نہیں کر رہی، میں جمع کی بات کر رہی ہوں۔ اچھا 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 اذان، ٹھیک ہے، اذان کے اوپر تنوین ہے، سوائی سوائی کو ہے، سوائی کن کے اوپر اس پہ تنوین نہیں ہے۔ ہے، اب ساروں ٹھیک کے ہے ٹھیک اوپر تنوین ہے، اشیاء کے اوپر ایک پیش ہے، اشیاء، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے۔ یہ پوچھنا ہے آپ سے کہ یہ چاروں جو دیے ہوئے ہیں عثمان، یہ سارے ان کی جمع جو ہے وہ مکسر ہے، مکسر ہے؟ ہاں یہ جمع مکسر ہے چاروں، جی یہ سالم کوئی بھی اور نہیں۔ میم بھی ان کے ساتھ پلس کا جو لگا ہوا ہے اس کی کیا ریزن ہے؟ پلس کا پلس نشان جو پلس دیا کا مطلب ہے ہے کہ ساتھ۔ یہ جمع ہے اور دوسری سائڈ پہ واحد ہے، ٹھیک ہے۔ او ٹھیک ہے پلس کا چلو مطلب ہے کہ ٹھیک یہ ہے، جمع ہے اور جو دوسری سائڈ پہ لکھے ہیں وہ واحد ہے، چلیں۔ جزاک اللہ۔ اب یہ دیکھیں، اب ہم آگے افعال کے اوپر، سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں QC1 والے فتح، نصر اور ضرب اور سامیہ والے افعال کون سے استعمال ہوئے ہیں، تو وہ ہیں ہمارے پاس جعل سب سے پہلا ٹیبل، ٹھیک ہے۔ اس کا میں نے آپ کو بتایا اس کے میننگ اور بھی ہوتے ہیں، آپ ان ڈکشنری دیکھیے گا آپ کو کافی سارے اس کے میننگ نظر آئیں گے، جیسے یہاں ہم نے کہا تھا وہ ڈالتے ہیں، ویسے اس کا مطلب ہوتا ہے بنانا بھی ہوتا ہے، اور بھی ہوتے ہیں، ویسے میں نے پڑھے تھے مجھے پھر ذہن سے نکل گئے۔ جعل، اب یہ دیکھیں فعل فتح کے پیٹرن پہ ہے، تو جعل، یجعل، اجعل، جاعل، مجعول اور جعل، ٹھیک ہے، یہ تو آپ آرام سے کر سکتے ہیں۔ آگے ہے حضرہ، اچھا یہاں پہ جو حضرہ ہے نا، جو آیت کے اندر استعمال ہوا ہے، اس کو دیکھ کے کیا لگ رہا ہے آپ کو؟ یہ کون ٹیبل میں سے کون سی والی اس کی شکل ہے، کون سی والی جگہ ہے؟ سامیہ؟ یعنی کہ یہ ماضی ہے، یہ مضارع ہے؟ ماضی ہے، یہ ماضی ماضی، ہے فعل حضرہ۔ ماضی، اچھا، پہلا والا فعل ماضی۔ ہاں اب یہ دیکھیے، دیکھ کے یہی لگ رہا ہے کہ یہ پہلے والا ہے، لیکن یہ پہلے والا نہیں، یہ آخری والا ہے۔ وہ ایسے کہ جو یہ ٹیبل ہے نا، یہ اصل میں اس کا ہوتا ہے سامیہ پیٹرن پہ، یہ حاضرہ ورڈ ہوتا ہے اس کا، جو ماضی کا پہلا ہوتا ہے، تو یہاں پہ جو حضرہ ہے نا، یہ اصل میں تھا حضرن، یعنی کہ مصدر کے طور پہ آیا تھا۔ ویسے بھی آپ جملہ لفظ کا مطلب دیکھیں، حضر الموت، موت کے ڈر سے، یعنی ڈر جو تھی ایک وہ کام کا نام تھا، مصدر تھا، ٹھیک ہے، موت کے ڈر سے، یہ نہیں کہا کہ ڈرنا یا ڈرو یا کرو، بس کہا موت کے ڈر سے، تو وہاں پہ ڈر کا لفظ جو آیا تھا وہ حضرن یعنی مصدر آیا تھا، لیکن وہ بھی ایک رول ہوتا ہے کہ جب اس کو ملانا ہو اس طرح، خیر یہ آپ انشاءاللہ آگے پڑھیں گے، یہ جوڑیاں بناتے ہوتے ہیں کہ جب جوڑیاں بناتے ہیں تو اس کی لاسٹ والی تنوین جو ہوتی ہے وہ پھر ختم ہو جاتی ہے، اور وہ زبر کیوں آیا اور پیش کیوں نہیں آیا، یہ خیر لیکن بس آپ اتنا نوٹ کر لیں یہ مصدر ہے، اور اس کی جو ماضی کا پہلا تھا وہ حاضرہ تھا، ٹھیک ہے، یہ سامیہ باب سے، لہٰذا یہ حاضرہ آ ہی نہیں سکتا کسی بھی صورت، کیونکہ حاضرہ صرف فتح پیٹرن پہ آ سکتا ہے، نصرہ پہ آ سکتا ہے، ضربہ پہ آ سکتا ہے، سامیہ پیٹرن پہ تو اس کا ماضی کا پہلا آ ہی نہیں سکتا تین زبر کے ساتھ، لہٰذا اس کا جو ماضی کا پہلا تھا یہ نوٹ رکھیے گا، یہ حاضرہ ہے، اور آگے پھر اسی حساب سے بنے گا یحذر، احذر، حاضر، محظور اور حذر، ٹھیک ہے، یہ آخری والا اس میں مصدر آیا ہے۔ آگے ہے یختف، یہ تو خیر اس کا آیا ہے مضارع کا پہلے والا جو آیت میں آیا ہے، اور یہ بھی جو ہے سامیہ پیٹرن پہ ہے، خاطفہ، ٹھیک ہے، اس کا جو ماضی کا پہلا ہوتا ہے خاطفہ، خاطفہ کا مطلب ہوتا ہے کہ اس نے اچک لیا، ٹھیک ہے، اس نے اچک لیا، خاطفہ اس نے اچک لیا، یختف، اختف، خاطف، مخطوف اور خطف، یہ ہو گیا۔ اچھا ان دونوں کو آپ اس طرح یاد رکھ سکتے ہیں، حاضرہ اور خاطفہ، دونوں نئے ورڈز تھے آج، اور دونوں کو آپ یاد رکھیں کہ سامیہ پہ تھے، ٹھیک ہے، اس کا پہلا اگر یاد ہو جائے گا نا، یہ اصل میں چابیاں اگر یاد ہو جائے نا تو آسان ہو جاتا ہے، حاضرہ یاد ہوگا پھر آپ کو آگے سے نہیں بھولے گا، حاضرہ خاطفہ، حاضرہ خاطفہ، حاضرہ کا مطلب ہے وہ ڈرا یا وہ بچا، اور خاطفہ اس نے اچک لیا۔ آگے ہے ذہبہ، یہ تو ہم کل بھی پڑھ چکے تھے، ذہبہ فتحہ سے ہے، ذہبہ یذہب، اذہب، ذاہب، ڈیش، ذہاب، یہ ہم کل بھی کر چکے تھے، اس کا مطلب ہوتا ہے وہ گیا۔ اچھا آگے اب یہ تو ہو گئے ہمارے صحت مند والے ابھی تک، اب ہم پڑھیں گے کمزور والے، کہ کمزور والے کون کون سے استعمال ہوئے ہیں۔ یہ دیکھیں سب سے پہلے آ گیا
अच्छा, यहाँ पे जो आयत में वर्ड है ये मौत, ये है मजदर, ठीक है। जैसे ये देखें मजदर लास्ट वाला। लेकिन इसका फिर जो टेबल बनेगा, चूंकि ये भी आखिर जो इसम होते हैं, इसम फाइल, इसम मफूल और मजदर, ये भी तो किसी टेबल से ही बन के आए होते हैं ना। तो इनका जो टेबल होगा वो माता का टेबल है। माता काला के पैटर्न पे है, ठीक है। काला जो हमने पढ़ा था, काला या कुल कुल, तो सेम उसी पैटर्न पे देखें। इसके अलिफ, बीच में अलिफ नजर आ रहा है, हालांकि ये अलिफ उसका रूट लेटर नहीं है। इसका रूट लेटर क्या होगा? मीम, वाओ और ता। मौत, इससे आप याद रखें, इसके मजदर से भी याद रख सकते हैं मौत। तो माता या मूतु, मुत। और आपको पता है काला किस बाब से है? काला न- नसरा, नासारा से है। नसरा नसरा तो बाब। जाहिर है नासारा से है, तो फिर माता भी नासारा से हुआ। तो ये हमें फायदा हो जाता है कोड का। अगर हमें कोड चलो याद हो गया तो बाब ऑटोमेटिकली याद हो जाता है। हालांकि जो असल में अरबी की ग्रामर्स की बुक्स में ना सिर्फ आपको बाब मिलेंगे, कोड आपको कहीं भी नहीं मिलेगा सिवाय क्यूसी सीरीज में। ये सिर्फ डॉक्टर अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम साहब ने एक समझे नई चीज बीच में इंट्रोड्यूस की है आसानी के लिए। और इससे हमें बहुत फायदा हो गया है कि अब हमें बस वो एक एक कमजोर याद रखना पड़ता है, उसके बाद जो उसके अंदर आ जाता है फिर हमें पता चलता है ये उसमें डाल दो, ये उसमें डाल दो। अब हमें पता माता, माता को फौरन उन्होंने कहा ये तो काला की तरह का है। तो आराम से हम काला के रूम में पहुंच के और वहां हमें पता चला ये तो नासरा के साथ था। तो इस तरह आसानी हो गई ना। ये कोड असल में आपको बाकी बुक्स में नहीं नजर आएंगे, सिर्फ क्यूसी सीरीज में ही नजर आएंगे। ये एक लोकल टर्म है जो उन्होंने यूज की है। तो इसका माता या मुतु, मुत। अच्छा, इसका जो इसम फाइल है वो डिफरेंट है। काला में तो हम कहते थे कायलुन, लेकिन यहाँ मायतुन इस तरह नहीं बढ़ेंगे, बल्कि इसकी जो देखे मरने वाला, हम नॉर्मली भी तो मैयत बोलते हैं ना उसको, ये कि ये जो मर जाता है उसको मैयत बोलते हैं। तो इसका इसम फाइल भी यही है, मैयतुन। और चूंकि मरा वो खुद ही मरा है, उसका असर तो नहीं हुआ किसी पे, लिहाजा डैश मफूल, और इसका फिर जो मजदर होगा मौतुन, ठीक है। माता या मुतु, मुत, मैयतुन डैश मौतुन। आगे देखें अगला मशऊ। ये देखें, ये मैं आपसे कह रही थी कि हदा, हदा की तरह है, क्योंकि इसके रूट लेटर है मीम, शीन और या। और हदा के भी ये थे ना कि उस पे लास्ट पे कमजोर हर्फ था, वो भी या। तो सेम मशा हदा के पैटर्न पे, कोड पे चला जाएगा। और आपको पता है हदा किस बाब से था? दाराबा। दाराबा पे। वेरी गुड। तो फिर मशा का बिल्कुल आगे से हदा की तरह हम बना लेंगे। तो जैसे हदा, याहदी, इहदी, तो सेम इसी पैटर्न पे मशा, यमशी, इमशी। और फिर इसका इसम फाइल माशिन, जैसे उसका हादिन। हमने कहा था कि जिसके लास्ट पे कमजोर हर्फ होता है उसका हमेशा इसम फाइल दो जेर के साथ आता है, हमेशा उसमें पेश जबर नहीं होती। तो माशिन जैसे हादिन। और फिर उसका भी चूंकि मशा वो चला, वो ज़रा खुद ही चला ना, उसने किसी को तो नहीं चलाया, तो उसका मफूल नहीं हुआ। और फिर आगे मशयून, मशयून, ठीक है, मशयून, ये उसका हो जाएगा मस्तर। आगे देखें कामू। ये भी देखें बिल्कुल माता की तरह कामा। ये भी काला इसका कोड है और बाब इसका नसरा। और इसके भी रूट लेटर आपने अलिफ को वाव से चेंज करना है क्योंकि नसरा फैमिली का है। तो आपने कहना है काफ मीम और काफ वाव और मीम इसका हो गया मादा। और कामा यकूमु कुम, कामा यकूमु कुम, कायमुन डैश और कयामुन। कि ज़ाहिर है जो खड़ा हुआ, खड़ा होने वाला, तो वो अपने मतलब खुद ही खड़ा हुआ है ना, उसने किसी किसी पे तो असर नहीं किया खड़ा होके। तो कायमुन डैश कयामुन। अच्छा, आप मुझे बताएं कामत कहाँ से आया होगा? अभी जो हमने पढ़ा था कद कामत इस्तिला, तो कामत इस टेबल में कहाँ पे है? मोनस किसका? किसका मोनस? मोनस के लिए कौन सी लाइन का मोनस? लास्ट, माजी माजी की जो लास्ट, माजी का। माजी माजी का का। लास्ट। वेरी गुड, माजी लास्ट का मोनस। लास्ट लाइन। हाँ, देखें कामा मैम काम। मोनिस, मोनिस का जी, माजी की लाइन का मोनस है कामा, कामू, कुमता, कुमतु, कुमतुम, कुमना, हिया, कामत। ये वहां से आया हिया कामत, ठीक है, इस तरह करके। तो ये चलें जी, आपके ये हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। उन्होंने कहा इतने ही बड़े हैं, पहले ही बहुत लंबी लाइन हो गई है, बस करो। अब इंशाल्लाह हम चलते हैं अपने ग्रामर में, और उसमें भी आज हमने एक नई चीज़ पढ़नी है। अब आपको रोज़ रोज़ नई नई चीज़ें पढ़ानी है हमने।